بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا وإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وبارك وسلم. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وہ کیسا عجیب کاریگر ہے اور کس قدر عالی شان اور ہر طرح سے پاک اور ہر چیز پہ قادر ہے کہ اس نے خاکی ذرات کو کتنی مختلف صورتوں سے گزارا. براہ راست مٹی اڑ کر انسانی جسم نہیں بنتا، خاک کو اللہ کریم کتنی صورتوں میں ڈھالتے ہیں، کہیں نباتات میں ہے، کہیں پھلوں میں ہے، کہیں جمادات میں ہے، کہیں حیوانوں میں ہے، کہیں پرندوں میں ہے. انہی خاکی ذرات کو مختلف صورتوں میں ڈھال کر پھر ان میں سے انسانوں کی غذا بنتی ہے. کہیں غلے میں ہے، کہیں چاول میں ہے، کہیں سبزی میں ہے. وہ ذرات جمع ہو کر والد کے پیٹ میں پہنچتے ہیں. آگے پھر مشین لگی ہوئی ہے. جو اجزاء والد کے جسم کا حصہ ہیں وہ الگ ہو جاتے ہیں، جو اولاد کے ہیں وہ اس کے صلب میں محفوظ ہو جاتے ہیں. ایک بڑا لمبا طریقہ کار ہے قدرت کا، اور ان خاکی ذرات کو کیسی کیسی صورتوں میں سے گزار کر لے آتی ہے. پھر اس نے تمہارے لیے سماعت کا نظام بنا دیا. اتنا نازک نظام ہے سماعت کا، بڑا ہلکا سا، نازک سا، خفیف سا پردہ ہے کان میں. اس کے ساتھ جو آواز آ کر ٹکراتی ہے ایک سنسناہٹ پیدا کرتی ہے. پھر وہاں آگے ایک ٹیوب ہے جس میں کوئی پانی سا معلول سا ہوتا ہے، اس سے گزرتی ہوئی دماغ تک جاتی، برقی رو میں تبدیل ہو جاتی ہے، بجلی سی بن جاتی ہے، روشنیاں سی بن جاتی ہیں. پھر وہ دماغ کے مختلف حصوں پر وہ بجلی چمکتی ہے اور وہ حصے اس کو حل کرتے ہیں، اسے انالائز کر کے
دماغ کو بتاتے ہیں تب جا کر آدمی آواز سنتا ہے، تب آدمی کو احساس ہوتا ہے کہ یہ آواز آئی ہے، میں نے یہ لفظ سنا ہے، یہ آواز سنی. اور یہ اتنا نازک نظام ہے کہ کہیں اس ذرا سا ٹیوب میں خلل آ جائے، وہ کان کا وہ پردہ ذرا سا خراب ہو جائے تو سارا سسٹم بیٹھ جاتا ہے. لیکن سو سو سال لوگ سنتے رہتے ہیں، 80-80 سال سنتے رہتے ہیں، اور وہ سارا، اور ذرا آواز یہاں سے ٹکرائی تو میری بات کرنے میں تو بڑی دیر لگی، وہ سارا حل ہو کر اسی وقت ذہن میں آ جاتا ہے. یعنی بندے کو کوئی پتہ نہیں چلتا کہ آواز اگلے کے منہ سے نکلی اور میرے سننے میں کوئی دیر نہیں لگتی، لیکن اس ساری دیر میں وہ سارا پروسیس حل ہو جاتا ہے. قرآن کریم دعوت دیتا ہے کہ اس کی سنت پہ غور کرو. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے نا کہ علم کے دو حصے ہیں، کل علم جو ہے اس کے دو حصے ہیں، عقائد ایمانیات کا علم اور ابدان کا علم، سائنس، جدید علوم، یہ سب مسلمان کو جاننے چاہئیں اور یہ سب حصہ ہیں اس کی تربیت کا، اس کی وراثت ہیں. تو فرمایا وہ ایسا کاریگر ہے جس نے اسی خاکی ذرات کو، انہی خاکی ذرات میں سے تمہارے جسم میں سماعت کی قوت پیدا کر دی، اور ہر آواز سن سکتے ہو. والابصار، دیکھنے کی طاقت دے دی. دیکھا بھی صرف آنکھ سے نظر آنے سے فوراً سمجھ نہیں آتا، آنکھ بھی یہ جو شیشے عد سے آنکھ میں لگے ہوں یہ ایک نہیں ہے، یہ بے شمار ہیں، چھوٹے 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 بہت سے ہیں. ہر چیز کا ہر زاویہ دیکھتے ہیں، پھر یہ بھی آگے منتقل کرتے ہیں دماغ کو، پھر دماغ اس کا تجزیہ کرتا ہے، تب ہمیں سمجھ آتی ہے کہ یہ بندہ ہے، یہ درخت ہے، یہ دیوار ہے. لیکن وہ سارا آنکھ کے پردے سے لے کر پورے دماغی تجزیے تک کوئی لمحہ نہیں لگتا، سارا پروسیس ایک لمحے میں، اس سے بھی کم تھا، چونکہ ہم جیسے آنکھ کھولتے ہیں تو کہتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں، کوئی وقفہ نہیں لگتا. تو ایسا کاریگر ہے کہ انہی ذرات سے تمہارے ہاتھ پاؤں بنے، انہی ذرات سے بازو ٹانگیں بنی، پیٹ معدہ جگر بنا، لیکن انہی ذرات سے سمع و بصارت بھی بنا دی. بصارت کیسی عجیب چیز ہے. والافئدہ، تمہارے اندر ایک حساس ترین دل بھی رکھ دیا. دل بظاہر خون پہنچانے کی مشین ہے، سارے بدن میں خون بھیجتی ہے، پھر بدن سے واپس دل کا ایک حصہ باہر دھکیلتا ہے، ایک اندر کھینچتا ہے. دو حصے ہیں دل کے، ایک حصہ خون باہر دھکیلتا ہے، دوسرا پھر اسے اندر کھینچتا ہے. باہر جو خون جاتا ہے وہ ایک ایک نس میں، باریک ترین نسیں، پھر جلد کے ایک ایک ذرے میں، وجود کے گوشت کے ایک ایک ذرے میں جاتا ہے، پھر دل کا دوسرا حصہ اسے واپس کھینچتا ہے. واپس آنے تک وہ میلا ہو چکا ہوتا ہے، پھر سانس کی آمد و رفت اور پھیپھڑے اور جگر کا کام ہے کہ اسے پھر آکسیجن دے کر صاف کرے، اور اس میں جو نائٹروجن بن گئی ہے، جو میل شامل ہوگی، اسے باہر خارج کر. تو یہ پورا ایک نظام چلتا ہے سانس کا، پھیپھڑوں کا، جگر کا، دل کی دھڑکن کا. تو
تو تب جا کر ایک ایک ذرے ایک ایک نس تک حتیٰ کہ جلد کے خلیوں تک, اگر جلد میں کسی جگہ یہ میری یہ باریک نس کوئی ٹوٹ گئی یا خون نہیں پہنچ رہا یہ سیاہ ہو گئی, یہ کوئی ایک نس ٹوٹ گئی یہ جلد جل گئی. اتنا باریک نظام ہے کہ جلد کے ایک ایک خلیے تک وہ جاتا ہے, بدن کے ایک ایک ذرے میں سرایت کرتا ہے. آپ دیکھتے ہیں جو جانور ذبح کر دیا جاتا ہے وہ تب تک اسے کاٹا نہیں جاتا جب تک خون بدن سے خارج نہ ہو جائے, اسے دم مصفو کہتے ہیں اور وہ حرام ہے. لیکن جو قومیں ذبح نہیں کرتی, مشین سے کاٹ دیتی ہیں یا جھٹکا کر دیتے ہیں, ایک دم سے گردن کاٹ دی اور گوشت میں لگ گئے, تو ذبح میں بھی یہ حکم ہے کہ گردن میں جو ایک تسمہ سا ہوتا ہے سفید سا وہ نہ کاٹا جائے, چونکہ اگر وہ کٹ جائے حرام مغز ہوتا ہے, اگر وہ کٹ جائے تو دل کی دھڑکن رک جاتی ہے, سارا خون باہر نہیں جاتا. اس لیے ذبح کرنے میں بھی یہ خیال رکھنا چاہیے. بڑے جانور تو قصاب ذبح کرتے ہیں, تو پرندے وغیرہ تو ہم ذبح کرتے رہتے ہیں, گردن بالکل نہ کٹے یا یہ حرام مغز نہ کٹے, اس کا کٹنا مکروہ ہوتا ہے. جب تک حرام مغز رہتا ہے ایک حد تک دل میں دھڑکن رہتی ہے, جب تک دل میں دھڑکن ہوتی ہے خون باہر نکلتا رہتا ہے. اور آپ نے کبھی ذبح کے وقت جانور کو دیکھا ہو تو پتہ چلتا ہے دل کی دھڑکن کا, جب پیچھے سے دل پمپ کرتا ہے تو وہ فارا مارتا ہے. تو نس نس سے خون نکل جاتا ہے. لیکن جو لوگ ذبح نہیں کرتے اور خون نہیں نکالتے, تو ان کا گوشت پکا ہوا بھی اگر ہو تو آپ چند بوٹیاں رکھ کر اس میں پلیٹ میں پانی ڈال دیں, تھوڑی دیر انہیں ہلائیں تو سارا پانی سرخ ہو جائے گا, ہر ذرے میں خون ہوتا ہے. آج مغرب میں بھی یہ طے ہوا ہے, قانوناً یہ ہو گیا ہے کہ جانور کا گلا کاٹ کر اسے لٹکا دو, جب تک خون آتا رہے اسے کھاؤ مت, سارا خون نکال کر پھر اس کی کھال اتارو اور اسے کاٹا جائے مشینوں میں, اس لیے کہ وہ جو خون کے اجزاء رہ جاتے ہیں گوشت میں وہ انسان کے لیے سخت مضر صحت ہے. تو چلو اللہ کا نام نہیں لیتے, لیکن اسلام کا طریقہ ذبح تو آج سائنس کو بھی اپنانا پڑا. 1450 سال دھکے کھانے کے بعد سائنس وہاں پہنچی جہاں آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو روز اول پہنچا دیا. تو یہ کام تو دل کا ہے, جو ایک گوشت کا لوتھڑا ہے اسے قلب کہتے ہیں عربی میں, اور قرآن میں اس کے بارے کتنی دفعہ یہ لفظ قلب استعمال ہوا ہے, کاف لام بے. یہ افیدہ کیا ہے؟ اسے افیدہ کو انگریزی میں سیٹل ہارٹ کہتے ہیں, سائنس بھی مانتی ہے اسے, اور مفسرین کرام فرماتے ہیں, علماء حق بتاتے ہیں کہ یہ ایک لطیفہ ربانی ہے جو اس پمپنگ مشین کے اندر ہے. لطیف اس شے کو کہتے ہیں جو سمع و بصارت کی قید میں نہ آئے, جسے ہم دیکھ نہ سکیں وہ چیز لطیف ہے, جسے ہم سن نہ سکیں وہ آواز لطیف ہے. تو ایک نظر نہ آنے والا لطیفہ ربانی ہے جو نور ہے, وہ بھی اسی دل کے اندر رکھا گیا. اللہ کریم فرماتے ہیں میری تخلیق دیکھو, انہیں ذرات سے جن سے تمہارے پاؤں بنے, ناخن بنے, سر کے بال بنے, سر بنا, روز ناخن تم ہر ہفتے کاٹ دیتے ہو, بال کاٹ دیتے ہو, پھر آ جاتے ہیں, سب کچھ اسی سے بنا. لیکن یہ نازک ترین دل اور اس کے اندر وہ لطیفہ ربانی بھی انہیں ذرات سے یہ دل کی کوٹھڑی بنا کر جو اتنا کام کر رہی ہے کہ ماں کے پیٹ سے سب سے پہلا کام وجود کا جو حصہ شروع کرتا ہے وہ دل ہے.
اعضاء مکمل بعد میں ہوتے ہیں، دماغ بعد میں بنتا ہے، آنکھیں کان بعد میں بنتے ہیں، پہلے دل بنتا ہے، اور روز اول سے دھڑکنا شروع کر دیتا ہے، اور اس کے خون سپلائی کرنے سے باقی اعضاء و جوارے بنتے رہتے ہیں. ماں کے پیٹ سے شروع ہو کر لبے گور تک رکتا ہے، کوئی سستانے کا موقع نہیں ہے اس کا. جب رکتا ہے تو زندگی ختم ہو جاتی ہے. اب اس کے اندر ایک لطیفہ ربانی رکھ دیا، افعیدہ، دل کی گہرائی میں کوئی چیز ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسانی بدن میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ صحیح رہے تو سارا بدن صحیح رہتا ہے. اذا صلح صلح الجسد كله، اگر وہ لوتھڑا ٹھیک رہے تو سارا بدن ٹھیک رہتا ہے. اذا فسد فسدت الجسد كله، اگر وہ خراب ہو جائے تو سارا بدن خراب ہو جاتا ہے. وكما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا الا وهي القلب، یہاں حضور نے لفظ قلب استعمال فرمایا، چونکہ اسی قلب کے اندر افیدہ ہے. یہ دل ہے دھڑکنے والا. اب اس کے دو شعبے ہو گئے کام کے. ایک شعبہ تو ہو گیا خون پہنچانے کا، اگر وہ صحیح رہے تو بدن کی جسمانی صحت صحیح رہے گی. دوسرا شعبہ ہو گیا وہ نورانی لطیفہ ربانی جو ہے، اگر وہ صحیح رہے تو انسان کا عقیدہ، ایمان اور کردار صحیح رہے گا. تو جہاں خرابی دل میں آئی وہاں باقی عمارت تباہ ہو جائے گی. اگر وہ سمت صحیح نہ رہی، اب ہر دل میں دیا بھی ہے، اس میں تیل بھی ہے، اس میں بتی بھی ہے، یہ افعیدہ ہے، لیکن کیا وہ چراغ از خود روشن ہو جائے گا؟ ہرگز نہیں. اسے نور نبوت کی روشنی چاہیے. جب اللہ کے نبی کے ساتھ کوئی ایمان لاتا ہے تو وہ چراغ روشن ہو جائے. جب چراغ جل اٹھتے ہیں تو پھر ان کی حفاظت کرنا پڑتی ہے، کوئی ایسا جھونکا ہوا کا نہ آئے جو اسے بجھا دے، اس کی بتی خراب نہ ہو جائے، اس میں تیل ختم نہ ہو جائے. جس طرح دل دھڑکتا ہے زندگی کی نمو ہوتی ہے. انسان پیدا ہوتے ہی بھوک کے لیے تڑپ اٹھتا ہے. ماں کے پیٹ میں تو اللہ کریم نے نظام کر رکھا تھا، ماں کی غذا سے اس کو غذا مل رہی تھی. پیدا ہوتے ہی جانور کا بچہ ہو انسان کا ہو، بھوک لگ جاتی ہے اسے. کھانے پینے سے اس کا جسم توانا ہوتا ہے، وہ بڑھتا ہے، پھلتا پھولتا ہے، جوان ہو جاتا ہے، طاقتور ہوتا ہے، عقل مند ہوتا ہے، دانا و بینا ہوتا ہے. اسی طرح یہ دل کا چراغ نور ایمان سے جلتا ہے تو یہ اس کا بچپن ہے. پھر حسن کردار اس کی تربیت کرتا ہے، وہ اس کی غذا بھی ہے، اس کی دوا بھی ہے. جتنا کوئی شریعت پہ عمل کرتا ہے اور جتنے خلوص سے کرتا ہے، اتنی اس کی دوا اور غذا خالص ہوتی جاتی ہے، اور وہ بھی پلتا بڑھتا جوان ہوتا جاتا ہے. اگر ساتھ وہ بھی جوان ہو جائے تو جسم کو بھی منور کر دیتا ہے، اسے برائی سے نفرت ہو جاتی ہے، نیکی سے محبت ہو جاتی ہے، اس کا کردار سمر جاتا ہے. اور یہ ہے مومن کی زندگی اور مکمل زندگی. اب اگر کسی نے مسلمانوں کے گھر پیدا ہوا، کلمہ سنا، کلمہ پڑھ لیا، اللہ قبول فرمائے اس کا اسلام بھی، پھر ساری زندگی پرواہ نہیں کی، حلال حرام کی تمیز نہیں رکھی، پاک پلید کو نہیں دیکھا، جائز ناجائز کو نہیں دیکھا، عبادات ترک کر دی، معاملات ترک کر دیے، تو پھر یہ چراغ دھیما پڑتا جاتا ہے اور کبھی بجھ بھی جاتا ہے.
ہم جب چھوٹے تھے, پاکستان نہیں بنا تھا, تو یہ متعدد فرقے نہیں تھے. ہم سے بہت پہلے کی بات تو بہت اچھی ہوگی, مسلمانوں میں فرقہ بندیاں بہت کم تھیں, کوئی مذہبی لڑائی نہیں ہوتی تھی. ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا, عجیب بات ہے, اب ایک گھر میں پانچ چھ افراد ہیں تو فرقے بھی پانچ چھ, ماں ایک اور عقیدے پر ہے, باپ ایک اور نظریے پر ہے, بیٹا اور پر ہے, بہو اور پر ہے, بیٹی اور ہی کچھ سوچ رہی ہے. یہ کیا ہو گیا ایک دم سے؟ ایک بندہ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوتا ہے, سادہ سا اسلام لوگوں کو آتا تھا, اللہ ایک ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں, اللہ کے سارے نبی سچے تھے, قرآن اللہ کی کتاب ہے, موت پر حق ہے, قیامت کو حساب کتاب ہوگا, برزخ میں جزا و سزا ہے, فرشتے ہیں. یہ سادہ سی پانچ سات چیزیں ہر مسلمان کو یاد ہوتی تھیں, نماز ادا کرنی ہے, روزہ رکھنا ہے. میں زندگی میں غالباً تین بار دیکھ چکا ہوں گرمیوں کے روزے. ہم بہت چھوٹے تھے پہلی دفعہ جب گرمیوں میں روزے آئے, تو لوگ فصلیں بھی کاٹتے تھے, فصلیں گاہتے بھی تھے, کام بھی سارا کرتے تھے, روزہ بھی رکھتے تھے. سخت گرمی ہوتی. پھر دوسری دفعہ آئے, پھر بھی دیکھا بظاہر روزہ کوئی نہیں چھوڑتا تھا, اگر کوئی نہیں بھی رکھتا تھا تو بڑا چوری چھپے کہیں اس نے پانی پی لیا, نہیں تو کام بھی کرتے تھے. اور اکثر کاشتکار رات کو فصلیں کاٹتے تھے, سحری روزہ بند کر کے شروع ہو گئے اور آٹھ نو بجے چھٹی کر دی, شام کو عشاء کے بعد شروع ہو گیا جب چاند روشن ہو جاتا تھا تو راتوں کو کر لیتے تھے, لیکن روزہ رکھتے تھے, نمازیں پڑھتے. اب لوگ کچھ بھی نہیں کرتے, نہ نماز پڑھتے نہ روزہ رکھتے. جن ذمہ داروں کی ذمہ داری ہے وہ بھی اب مشینی دور آ گیا ہے, فصلیں مشینیں کاٹتی ہیں, بوتی مشینیں ہیں, انہیں صاف مشینیں کرتی ہیں, لیکن پھر بھی دین سے لوگ بیزار ہو گئے. ایک ایک گھر میں دس دس عقیدے کیوں ہو گئے؟ اگر آپ کبھی بیٹھ کر غور کریں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ جس کا دیا بجھ جائے وہ کسی دوسری راہ پہ چل. ہمارے کھانے میں حلال نہیں رہا, حرام کھانا ایسا ہی ہے جیسے لطیفہ قلب کو زہر دینا. تھوڑا تھوڑا زہر بھی کسی کو دیتے رہنے سے, انگریزی میں کہتے ہیں سلو پوائزننگ, آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا زہر کھلاتے رہنا تو بالآخر وہ مر جاتا. یہ جو حرام کی کمائی اور ناپاک غذا ہے, یہ جب تھوڑی تھوڑی کھاتے رہتے ہیں نا تو رفتہ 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 وہ دیا بجھ جاتا. اسی طرح نظریات و عقائد میں جب غیر شرعی تبدیلیاں آتے ہیں اور ہم بدعات اپنا لیتے ہیں, رسومات دین کو چھوڑ کر رواجات میں کھو جاتے ہیں, تو وہ چراغ بجھ جاتا ہے. جس کا چراغ بجھ جائے اس کا جدھر جی چاہے منہ اٹھا کے چل دے, اسے کسی دلیل کی کیا ضرورت ہے؟ تو فرمایا وہ اللہ تو ایسا کاریگر ہے کہ اس نے تمہارے لیے کان بنائے, سننے کی قوت بنائی, ابصار دیکھنے کی طاقت عطا کی, اور سب سے بڑی بات افیدہ خانہ دل میں بھی ایک لطیفہ رکھ دیا. خود دل اتنا مطلب اہم جز اور اہم پرزہ ہے, اس کے اندر پھر روح کی جس طرح جسم کو تربیت کے لیے زندگی کے لیے دل کی ضرورت ہے, قلب کی ضرورت ہے کہ وہ صحت مند ہو اور خون پمپ کرتا رہے, صاف کرتا رہے, اسی طرح روح کو بالیدگی کے لیے افیدہ کی ضرورت ہے کہ اس میں نور بڑھتا رہے. وہ نور روشن ہوتا ہے نبی پر ایمان لانے سے, اور اس میں تیل اور بتی ٹھیک ہوتی رہتی ہے نبی کا اتباع کرنے سے.
دین پر عمل کرنے سے وہ بھی طاقتور ہوتا رہتا ہے، جس طرح بدن بڑھتا ہے وہ بھی جوان ہوتا جاتا ہے، بدن پہ بڑھاپا آ جاتا ہے، بڑھاپے میں اس پہ اور جوانی آتی ہے، وہ اور طاقتور ہوتا جاتا ہے. قلیلم ما تشکرون، فرمایا میں نے تو یہ نعمتیں ساری اولاد آدم کو دی، لیکن بہت تھوڑے ہیں جو ان کا شکر ادا کرتا. میں نے تو ہر بندے میں تخلیقی طور پر یہ ساری نعمتیں سمو دی. حق تو یہ تھا کہ سارے سر بسجود رہتے اور شکر ادا کرتے رہتے، لیکن قلیلم ما تشکرون، بہت تھوڑے لوگ ہیں جو شکر ادا کرتے. وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْعَرْسِ، وہی جس زمین پہ تم نازاں ہو، جن گھروں پہ تم فرحاں ہو، جن محلوں پہ تمہیں ناز ہے، جس قوت حکمرانی میں تم ڈوبے ہوئے ہو، جس کا تمہیں نشہ ہے، جس دولت پہ تمہیں بڑا فخر ہے، یہ سب کچھ تم نے کہاں سے لیا؟ یہ کسی نے دیا ہے تمہیں؟ وہ مالک جس نے تمہیں پیدا کیا اور اتنی خصوصیات عطا فرمائی، یہ نے والذی ذرأکم فی الارض، اس نے تمہیں زمین پر بسا دیا، اس نے تمہیں روئے زمین کو تمہارا گھر بنا دیا، اس پہ ایسا ماحول بنایا جس میں تم سانس لے سکو، جس میں تم زندہ رہ سکو، جس میں تم بس سکو، اس میں ایسے وسائل بنائے جس میں تمہاری ضروریات کی ہر چیز سمو دی، تمہاری غذا بھی، خوراک بھی، لباس بھی، دوا بھی، ہر چیز ان نباتات میں اور ان پودوں میں اور ان درختوں میں اور جانوروں میں سمو دی اور تمہیں زمین پر بسایا. والذی ذرأکم فی الارض، وہی قادر مطلق ہے جس نے تمہیں زمین پہ بسایا ہے. الیہ تحشرون، یہ مت بھولو تمہیں مڑ کر اس کی بارگاہ میں جانا ہے. زمین پر تمہیں ہمیشہ نہیں رہنا. انسان کا بنیادی طور پر گھر جنت میں، لیکن جنت جانے سے پہلے اسے دنیا میں بھیج دیا گیا. اتنا اللہ کریم نے نظام بنایا، اتنا ایک ایک ذرے میں پتہ نہیں کیا، کسی نے ایٹم دیکھا ہے؟ ایٹم کے اندر آگے منفی مثبت بجلی چل رہی ہے، الیکٹرانک اور نائٹرون اور پتہ نہیں کیا کیا. ان چھوٹے چھوٹے ایٹموں، ذرات اور چھوٹے چھوٹے خلیوں کو جوڑ کر ایک کائنات بنا دی، اس میں تمہیں بسا دیا. یہ بلا مقصد نہیں ہے، یہ تمہارا گھر نہیں ہے. اس نے تمہیں یہاں سے تمہارے گھر کا راستہ بتا دیا، وہ ہے نور ایمان کی روشنی میں اتباع نبوت پہ چل کر تمہیں اپنے گھر پہنچنا. اب جو نور ایمان کی روشنی بھی چھوڑ دے، اتباع رسالت کا راستہ بھی چھوڑ دے، تو بھٹکتا پھرے، بھٹکنے والوں کے لیے دوزخ. دو ہی گھر ہیں، ہر بندے نے ایک میں پہنچنا ہے. زندگی ضائع کرو گے، بھٹکتے رہو گے، دھکے کھاتے دنیا میں بھی ذلیل رسوا ہوتے ہوئے جہنم میں جا گرو گے. زندگی کی قدر کرو گے، اللہ کی نعمتوں کی قدر کرو گے، اس کا شکر کرو گے، اس کی اطاعت کرو گے، اس کے نبی کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ گے، اپنے گھر جنت میں بخیریت پہنچ جاؤ گے. وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ وَلَهُ اختلاف الليل والنهار افلا تعقلون. میں تمہیں اتنی عقل بھی نہیں ہے، تم نہیں دیکھتے کون حیات دیتا ہے، زندگی کون دیتا ہے، کون موت دے دیتا ہے. اگر اتباع حکیم دانشور سائنٹسٹ زندگی دیتے تو پھر موت کو بھی ٹال سکتے. اگر یہ موت دے سکتے تو کوئی پیدا ہی نہ ہوتا، روک دیتے.
کتنا عرصہ ہو گیا ہے خاندانی منصوبہ بندی والوں کو ٹیکے لگاتے، گولیاں دیتے، ہیلے کرتے، کیا لوگوں کی پیدائش رک گئی ہے؟ حکمرانوں کے بھی بڑے بڑے تماشے ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے جنرل ایوب صاحب کا جب مارشل لا چل رہا تھا تو انہوں نے ایک، کسی نے بتایا ہوگا وہ کون سے بکریاں چراتے تھے، کسی نے بتایا ہوگا یہ بکری جو ہے یہ بڑی جنگل کی دشمن ہے اور جو درخت یہ کھا لیتی ہے نا وہ جل جاتا ہے بالکل. سرکار نے حکم دے دیا جی ملک سے بکریاں ختم کر. کیا شاہانہ انداز ہے. اللہ کی مخلوق ہے، اللہ چاہے گا تو ختم ہو جائے گی، نہیں چاہے گا تو کیسے ہو. یہاں غریب لوگوں کے ریوڑ دھر لیے پولیس والوں نے کہ تم نے ذبح نہیں کرائی تو بکریاں تھانے جائیں گے. بڑے بڑے تماشے ہوئے. جنرل صاحب کا تو اب نام ہی رہ گیا ہے، بکریاں تو ابھی بڑھ رہی ہیں. مارشل لا ایڈمنسٹریٹر تھے، مختار کل تھے پورے ملک کے، لیکن ایک بکری کی نسل ان سے ختم نہیں ہو سکی. جو چیز اللہ پاک پیدا فرماتا ہے اسے کون ختم کرے. تو انسانوں کی حیات پہ بھی اگر کوئی اور قابض ہوتا تو شاید وہ کہہ دیتا کہ یہ جو میری فریق ہے یہ تو زندہ رہے، مخالف فریق ساری کی زندگی ختم ہو جائے. کبھی ہوئی ہے؟ فرمایا تم جانتے ہو کہ وہی اللہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور وہی وحد لا شریک ہے جو موت دیتا ہے، اور اسی کی قدرت کاملہ سے رات اور دن میں اختلاف ہے. تمہاری زندگی بنی ہوئی ہے، اگر دن دن ہی چلا جاتا تو تم کیا کرتے، اگر رات رات ہی چلی جاتی تو تمہاری زندگی کیسی ہوتی، ذرا سوچو. اتنا بڑا نظام اس نے بنایا، سورج چاند ستارے سیارے زمین، جب وہ سماوی کو بھر دیا. بڑے عرصے سے لگے ہوئے ہیں سائنسدان کہ زمین و آسمان کے درمیان کتنی کہکشائیں ہیں. کہکشاں کہتے ہیں اربوں کھربوں ستاروں کے جھرمٹ کو. کہکشاں فارسی کا لفظ ہے، کہ سے مراد گھاس ہے، کشاں گھسیٹنا، جیسے زمین پہ گھاس کا گٹھا گھسیٹا جائے نا تو مختلف لکیریں، اس طرح ستاروں کی وہ بنی ہوئی ہوتی ہے، اسے کہکشاں کے. تو میں اگلے دن بھی ایک سائنسدان کو پڑھ رہا تھا، وہ کہتا ہے جی کروڑوں اربوں کہکشائیں ہیں جو ابھی تک دریافت نہیں ہوئی اور آج تک کسی ایک کہکشاں کے ستارے گنے نہیں جا سکے. سائنس جو کر سکی ہے وہ یہ ہے کہ اس سے آگے ایک کہکشاں اور بھی ہے. آگے کتنی ہے یہ اللہ کریم جانے، اور جو دریافت ہوئی ہیں ان میں کتنے ستارے ہیں کوئی نہیں گن سکا. یہ کتنی کائنات بنائی، اس ساری کا ما حاصل یہ ہے کہ ان سورج چاند ستاروں سیاروں کہکشاؤں کی پوری توجہ زمین پر ہے. اس کے اثرات سے سمندر سے باپ اٹھتی ہے، بادل بنتے ہیں، بارشیں برستی ہیں، ان کی گرمی سردی سے رویدگی ہوتی ہے، بیج پھوٹتے ہیں، سبزیاں بنتی ہیں. اسی نظام کا حصہ ہے جانوروں کی پیدائش، اسی نظام کا حصہ ہے انسانوں کی پیدائش. کیا انسانوں کی پیدائش کے لیے گھنٹے دن راتیں گنی نہیں جاتی؟ اس کی تو موت کے بھی شمار ہو جاتے ہیں کہ یہ فلاں تاریخ کو فلاں سال پیدا ہوا تو فلاں تاریخ کو فلاں سال مر گیا. تو یہ رات دن کا ایسا نظام جس میں پتہ نہیں کب سے ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں آئی، کوئی چندہ نہیں کرتا، اس کی مرمت کی ضرورت نہیں پڑتی. نہ دن میں تیل کی ضرورت پڑتی ہے کہ سورج کا تیل کم پڑ گیا اس پر سرچارج لگا دو، اس کا بل بھیج دو، جس نے روشنی کوئی پوچھنے والا ہی نہیں. ہوا ایسے چل رہی ہے جس کی کوئی قیمت ہی نہیں، اور ایک ایک جھونکے پہ کھربوں زندگیاں وابستہ ہیں، نہ صرف انسان کی، حیوانات کی، نباتات کی، کیڑے مکوڑوں کی.
अफला ताकिलून, क्या तुमने इतनी अकल भी नहीं है, तुमने कभी नहीं उसकी अजमत के बारे सोचा, इस कायनात को देखकर, इस जहान को देखकर, इन शब और रोज को देखकर, अपने आप को देखकर, अपने आजाओ जमारे और अपनी तखलीक पे गौर करके, कभी तुमने ये नहीं सोचा कि वो कैसा परवरदिगार है जो अजीम है, जिसका कोई सानी नहीं, कोई शरीक नहीं। बल कालू मिसल मा काल अल्लवलून, फरमाया इंसान आसान राहें तलाश करता है, जो पहलों ने कह दिया वही कह दिया, चलो ये आसान रास्ता है, न गौर करना पड़ा, न सोचना पड़ा, न कोई तब्दीली करनी पड़ी, न अपना किरदार दुरुस्त करना पड़ा, न नजरियात दुरुस्त करने पड़े, जो बाप दादा कहते थे जी वो ठीक है, बुजुर्ग ये कहते थे, बुजुर्ग तो तुम्हारे ईमान रखते नहीं थे, कुफार को खिताब है, तुम्हारे बुजुर्ग तो काफिर थे और जाहिल थे। कालू अजा मितना व कुन्ना तुराबम व इजामा, जब हम मर जाएंगे तो मिट्टी हो जाएंगे, गोश्त गल सड़ के खाक हो जाएगा, हड्डियां बिखर जाएंगी, खाक उड़ती फिर रही होगी हड्डियों की, आइन्ना लमबूसून, क्या फिर हम जिंदा हो जाएंगे, यानी उनके लिए ये अजीब बात। फरमाया रोज तुम्हारे सामने इसी खाक से हजारों लाखों करोड़ों घास के तिनके सरसब्ज निकलते हैं, कहां से आते, ये दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं, खजान है, बहार आती है, फिर उसी मिट्टी से उससे और ज्यादा पत्ते निकल आते हैं, कौन बनाता है, ये तुम्हारे सामने पूरे निजाम में शिकस्त व खेस्त भी है और तौलीद व विलादत भी है। इंसान मर रहे हैं, पैदा हो रहे हैं, जो पैदा हो रहे हैं वो भी मिट्टी से हैं, जो मर रहे हैं वो भी मिट्टी में जा रहे हैं, लेकिन इस पर सोचते नहीं, जो पहले काफरों ने कह दिया ना वो दोहरा देते हैं, ये आसान सा रास्ता है, अब कहते हैं छोड़ो जी बुजुर्ग, जो हमारे बाप दादा कहते थे वो ठीक है, वो कहते थे जब मर जाएंगे, खाक में मिल जाएंगे, हड्डियां बिखर जाएंगे, अन्ना महबूस, क्या फिर हम जिंदा हो जाएंगे। लकद वैद ना नखन वबा आबा कब्ज, इससे पहले भी हमें भी और हमारे बाप दादा को भी ये कहा गया कि तुम्हें दोबारा जिंदा किया है, कब से लोग मर रहे हैं जी, जिंदा हुआ तो कोई नहीं, मुड़ के आया तो कोई नहीं, किसी ने देखा है, कोई वापस आया है। इन हाजा अल्लाह सातीर अल्लवलीन, ये महज किस्से कहानियों की बात है जो पुराने जमाने के लोगों ने किस्से कहानियां जोड़े थे, उन्हें ये दोहराते रहे। अब बड़ी अजीब बात यह है कि कुरान करीम ने दूसरा अंदाज, खूबसूरत अंदाज इख्तियार फरमाया, फरमाया इनसे पूछिए, ये जो कहते हैं कि कोई नहीं वापस आया, आज तक किसी ने कोई देखा हो, जालिम हो, अल्लाह ने एक वक्त मुकर्रर किया है, एक दिया है, फरमाया सब जगह इंतजार में बैठते जा रहे हैं, जब कयामत का वक्त होगा सारे आ जाएंगे, तुम भी आ जाओगे। फरमाया जरा इनसे पूछो, ऐ मेरे हबीब, इन काफरों से पूछो, कुल लिमन अल अर्द व मन फीहा इन कुंतुम तालमून, जरा ये तो बताओ ये जमीन और इसमें ये सारे अजायबात हैं, ये किसके हैं, किसने बना दिए। अब कुफर की मजबूरी ये है कि आखिर उसे एक ताकत मानना पड़ती है जो पैदा करने वाली है और जिसको किसी ने पैदा नहीं, क्योंकि तसलसल आ जाता है ना जी, ये चीज किसने बनाई जी, मिस्त्री ने बनाई, मिस्त्री ने किससे बनाई, लकड़ी से, लकड़ी कहां से आई, दरख्त से, दरख्त कहां से आया, जमीन से, जमीन कहां से आई, किसने बनाई, फिर मिस्त्री कौन है, उसे किसने बनाया, फिर आखिर एक ताकत अगर कहें जी अल्लाह ने बनाया तो अल्लाह को किसने बनाया, वो अपने आप कायम है, उसे किसी ने, ये अकल को ये मानना पड़ता है और ये ईमान नहीं है।
ایمان یہ ہے کہ اللہ کو ویسا مانا جائے جیسا اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماننے کا حکم دیتا ہے. اس کی ذات بھی ویسی مانی جائے, اس کی صفات بھی ویسی مانی جائے, ورنہ تو بالآخر تھک ہار کر عقل کو ایک ایسی طاقت ماننا پڑتی ہے جو سب کو پیدا کرتی ہے اور جسے کوئی پیدا نہیں کرتا, جو از خود ہے, اس کا نام اللہ رکھے, رام رکھے, کوئی اور رکھے. تو فرمائے ان سے سوال کیجئے, فرمائیے قل من رب السماوات السبع ورب العرش قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون. اگر تمہیں کچھ دانش ہے, علم ہے, کچھ چیزیں جانتے ہو, کچھ خبر ہے تو بتاؤ یہ زمین اور اس میں جو کچھ یہ عجائبات ہیں کس کی ہے؟ سَيَقُولُونَ لِلَّهِ, انہیں کہنا پڑے گا کہ یہ اللہ کی, اور کوئی جواب ہی نہیں بنتا, مجبوراً ماننا پڑے گا. افلا قل افلا تتقون, تو فرمائیے افلا تذکرون, تو فرمائیے کیا تم پھر نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ تو تم خود جس کی مخلوق ہو, ساری کائنات جس کی مخلوق ہے, جس سے فائدہ حاصل کر رہے ہو, جس میں زندگی بسر کر رہے, اس کی نافرمانی کرو گے اور اس کی فرما برداری نہیں کرو گے؟ تمہیں کوئی عقل نہیں ہے, تمہیں نصیحت نہیں آتی؟ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم, ان سے ایک اور سوال کیجئے کہ یہ تم سات آسمانوں کے قائل ہو, اور آسمانوں میں پھر ایک الگ حیات ہے, وہاں کی ایک الگ مخلوق ہے, ان کا کھانا پینا الگ طرح کا ہے, ان کی صحت بیماری کچھ اور سی ہے, ہم سے کوئی ہر طرح سے وہ الگ سی کوئی نوری مخلوق ہے آسمانوں پر, وہ کیا کرتی ہے, کیا ہوتا ہے, کیا کیا نظام ہے؟ ان سب کا رب, ان سب کا بنانے والا, ان سب کو قائم رکھنے والا, اس سارے نظام کو چلانے والا کون ہے؟ کون ہے عرش عظیم کا رب؟ عرش عظیم سیکرٹریٹ ہے کائنات کا, سارے فیصلے اللہ کی طرف سے عرش پہ نازل ہوتے ہیں اور تمام احکام فرشتوں کو وہاں سے تقسیم ہوتے ہیں. تو اس سارے نظام کا مرکز جو ہے, اس کے بنانے, اس کے چلانے والا خالق مطلق, قادر مطلق کون ہے؟ سَيَقُولُونَ لِلَّهِ, انہیں کہنا پڑے گا کہ اللہ ہی ہے. وہی واحد لا شریک ہے, ہر چیز کا خالق بھی ہے, مالک بھی ہے, رب ہے ہر ایک کا. قل افلا تتقون, پھر انہیں کہہ دیجئے کہ تمہیں اللہ سے حیا نہیں آتی, تمہیں اس کی عظمت کا کوئی ادراک نہیں ہوتا, تم اس سے مخالفت کرنا چاہتے ہو, اس کی نافرمانی کرنا چاہتے ہو. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه ان كنتم تعلمون. دیکھیں ہر آیت کے ساتھ ان كنتم تعلمون, اگر تم کچھ علم رکھتے ہو. یعنی کفار میں بھی ان پر سوال کیا جاتا ہے جنہیں کوئی الف بے جیم آتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ علوم ظاہری بھی انسان کی ضرورت ہے اور مسلمان کی ضرورت ہے, اور جب تک علوم نہیں ہوتے اس سے جو سمجھ اہل علم کو ہوتی ہے عظمت باری کی, وہ ان پڑھ کو نہیں ہو سکتی, اس طرح سے نہیں سمجھ سکتے. تو علم دینی تو ضرورت ہے ہی, علم دنیا بھی ضروری ہے. تو فرمایا پھر ان سے پوچھئے میرے حبیب, یہ آسمانوں, عالم بالا, زمین, سمندر, خشکی, تری, فضا, سورج, ان سب کی حکومت کس کے پاس ہے؟ کون ایسا ہے جس نے سورج کو, سیاروں کو, ستاروں کو اپنی اپنی جگہ پہ اپنے اپنے مدار میں چلا رکھا ہے؟ ایک سیارہ, ایک ستارہ اپنے مدار سے ہٹ جائے ساری دنیا تباہ, سارا نظام تباہ ہو جائے, ایک ایک سے ٹکرائے, اگلا اگلے سے, اگلا اگلے سے, سب کچھ تباہ ہو جائے. صدیاں بیت گئیں, پتہ نہیں کروڑوں سال بیت گئے, انسانی تاریخ
حتمی طور پر معلوم نہیں تو کوئی ضروری تو نہیں. انسان کائنات پہ پہلے انسان سے اربوں سال پہلے یہ زمین و آسمان ستارے سیارے چل رہے ہیں. خود سائنس کہتی ہے کہ کسی سیارے کسی ستارے کی گردش میں رائی برابر فرق بھی آنا شروع ہو جائے کمی بیشی تو کائنات کو تباہ کر. ہر چیز اپنے اپنے مدار اپنے مقررہ راستے اپنے مقررہ وقت کے مطابق چل رہی ہے. فرمایا ان سب کا اختیار ملکوت حکومت کس کے پاس ہے؟ وَهُوَ يُجِيرُ وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ. اور یہ ظاہر ہے کہ اس کا حکم مانا جاتا ہے, اس کو حکم دیا نہیں جا سکتا. اس کی بات مانی جاتی ہے, اس سے بات منوائی نہیں جا سکتی. یہ اللہ کے اوصاف میں سے ہے کہ آپ کو اللہ کی بات ماننا ہے, اپنی بات منوانا نہیں ہے. کائنات کی ہر شے اس کا حکم مانتی ہے, اس سے اپنی بات منواتی نہیں ہے. یہ میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جن کے خطوط آتے ہیں, جی میں نے روزے بھی رکھے, حج بھی 5 کیے ہیں, عمرے 15 کر لیے ہیں, نمازیں بھی پڑھتا ہوں, میری دعا قبول نہیں ہوتی. پھر آپ دعا کے قائل تو نہ ہوئے, آپ تو دعا کو حکم سمجھتے ہیں کہ میں نے کہہ دیا یہ ہو جانا چاہیے, یہ حکم ہوتا ہے, یہ دعا نہیں ہوتی. دعا ایک عاجزانہ درخواست ہوتی ہے, اور دعا کی خصوصیت یہ ہے کہ دعا کے طفیل بندے کو اللہ کی بارگاہ میں حاضری اور اللہ سے شرف ہم کلامی نصیب ہو جاتا ہے. کام جیسا وہ چاہے ہوگا, جیسا آپ چاہیں ایسا نہیں ہوگا. اگر آپ کی خواہش کے مطابق ہو گئے تو یہ نہ سمجھیں میری خواہش کے مطابق ہوا, وہ کرنا ایسا ہی چاہتا تھا, آپ کے دل میں خواہش اس کے مطابق آ گئی, آپ کی آرزو اس کے مطابق ہو گئی, آپ کی خواہش اس کے احکام میں تبدیلی نہیں کر سکتی. لہذا دعا کرنا عبادت ہے, منوانا ضروری نہیں ہے. دعا کرنا خود ایک بڑی سعادت ہے. کتنا خوش نصیب ہے وہ شخص کہ جس کو ذرا تکلیف ہوتی ہے تو اللہ کو پکارتا ہے, ذرا ضرورت ہوتی ہے تو اللہ کو یاد کرتا ہے, ذرا سی بات کرنی ہوتی ہے تو اللہ سے بات کر لیتا ہے. تو کتنا خوش نصیب ہے وہ شخص. تو فرمایا وہ ذات ایسی ہے جس کے حکم مانے جاتے ہیں, جس کو حکم دیا نہیں جاتا. کائنات کا ذرہ ذرہ اس کے حکم کا تابعدار ہے, اس پر حکم چلا نہیں سکتا. ان کنتم تعلمون, اگر کچھ علم رکھتے ہو تو, اگر تم نے کچھ غور فکر کیا ہے, کچھ الف بے دال پڑھا ہے تو تمہیں پتا ہوگا. سیقولون للہ, پھر یہی کہیں گے کہ وہ اللہ ہی کی ذات. قل فانا تسرون, تو آپ فرمائیے پھر یہ تم پر کسی نے جادو کر دیا؟ وہ اتنا کچھ تو سارے جانتے ہو کہ پیدا بھی اللہ کرتا ہے, نظام بھی اس نے بنایا ہے, زمین آسمان بھی اس کے ہیں, ہر چیز کا خالق مالک قادر وہی ہے, پھر اس کی نافرمانی کرتے تو کیا تم پر کوئی جادو ہو گیا ہے؟ فنا تو سہروں, پھر تم کہاں کس جادو میں کھو گئے ہو؟ بل آتیناہم بالحق وانہم لکاذبون. اللہ کے فرماتے ہیں ہم نے تو ان تک حق پہنچایا. انبیاء مبعوث فرمائے, کتابیں نازل فرمائیں, ان تک حق کا پیغام. اور یہ ساری دلیلیں, یہ جتنی بحث گزر چکی ہے, یہ ایک ایک بندے کو سمجھائیں. وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ, یہ اب جھوٹ بولتے ہیں. جب یہ جانتے ہیں کہ ہر چیز اللہ نے بنائی, پھر اللہ کے احکام کی مخالفت کیوں کرتے ہیں؟ پھر جھوٹ بولتے ہیں. اور جھوٹ کیا بولتے ہیں, کبھی اللہ کسی کو اللہ کا بیٹا بنا لیتے ہیں, کبھی فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں بنا لیتے ہیں, کبھی کسی کو اللہ کی صفات میں شریک کر لیتے ہیں. یہ صحت دیتا ہے جی, یہ بیماریاں دور کرتا ہے جی, یہاں جاؤ تو روزگار مل جاتا ہے, جس کے وہاں جاؤ تو سلام کرو تو فلاں خانقاہ پہ جاؤ, فلاں بت پہ جاؤ تو وہ اولاد ہو جائے. یار اللہ نے کام کرنے ہیں. اللہ کے نیک بندے اس لیے ہوتے ہیں کہ ہمیں وہ اللہ سے ملا دیں. کسی نیک کے پاس جاؤ تو وہاں مزید اللہ کو تلا, اللہ کو یاد کرو, اپنی اصلاح کرو. اللہ کے نیک بندے
کسی بندے کی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ روزی کون کسی کو کہاں پہنچائے گا اور اس کی اولاد ہوگی یا نہیں. یہ بندوں کی ذمہ داری نہیں ہے, اس کی ذمہ داری ہے اللہ کی. اللہ کے نیک بندوں کے پاس نیکی سیکھنے کے لیے جانا چاہیے. تو فرمایا یہ جھوٹ بولتے ہیں, متخذ اللہ من ولد, اللہ کا کوئی بیٹا نہیں ہے, وہ پاک ہے ان چیزوں سے, وہ بالا تر ہے. یہ مخلوق کی اوصاف ہے. انسان کا بیٹا انسان ہوتا ہے, پرندے کا بچہ پرندہ ہوتا ہے, حیوان کا بیٹا حیوان ہوتا ہے. اللہ کا بیٹا ہوتا تو وہ بھی اللہ ہی ہوتا, پھر اللہ واحد لا شریک نہ ہوتا. اولاد والد کی جنس سے ہوتی ہے. اللہ کا بیٹا ہوتا تو وہ بھی اللہ ہی ہوتا, جو ممکن نہیں ہے. کائنات میں وہ واحد ہے, لا شریک ہے. کائنات اس کی تخلیق ہے, وہ اس کا واحد مالک ہے, بنا رہا ہے, چلا رہا ہے. متخذ اللہ من ولد, اللہ کا کوئی بیٹا نہیں ہے. ما کان معہ من الہ, اور اس کے ساتھ کوئی دوسرا بھی معبود نہیں ہے جن کو پوجا کرتے اور جن کے سامنے ماتھے ٹیکتے اور جن کے نام کی نیازیں دیتے ہو. یہ اللہ کی الوہیت میں شریک نہیں ہے, وہ واحد ہے, لا شریک ہے. اور اگر کئی الہ ہوتے, کئی معبود ہوتے, کوئی صحت دینے والا ہوتا, کوئی عمر دینے والا ہوتا, کوئی روزی دینے والا ہوتا, کوئی اور بارش برسانے والا ہوتا, کوئی اور فصل اگانے والا ہوتا, تو روز تماشا بنا ہوتا. لذہب کل الہ بما خلق ولا بعضهم على بعض, ہر کوئی اپنی اپنی تخلیق الگ کر لیتا اور ایک دوسرے پر چڑھ دوڑتے. فصل بجانے والا کہتا میں فصل اگا رہا ہوں, بارش والا کہتا میں بارش نہیں برساتا, جب اگا کے دیکھ لوں. اپنا اپنا کام ہے نا جی. وہ کہتا بارش میں برساتا ہوں, معتبر تم بھی نہیں ہو, میں نہیں برساتا, جب اگا کے دیکھ لوں. زندگی دینے والا کوئی اور ہوتا, موت دینے والا اور ہوتا. زندگی دینے والا کہتا میں اسے زندگی دے رہا ہوں, وہ کہتا میں اس کی زندگی چھین رہا ہوں. تو یہ تو ایک دوسرے پر چڑھ دوڑتے, یہ تو چیزیں ایک دوسرے سے اوور لیپ کر جاتی, یہ تو نظام کائنات تباہ ہو جاتا. وہ ایک ہے, واحد ہے, لا شریک ہے, جو سارے فیصلے کرتا ہے. اس کے فیصلوں میں کوئی شریک نہیں ہے, کسی کو اس کا شریک مت بناؤ. وما کان معہ من الہ, اس کے ساتھ دوسرا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے. اِذَا ذَهَبَ كُلُّ إِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ وَلَعَلَىٰ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, اگر ایسا ہوتا تو ہر کوئی اپنی اپنی مخلوق لے کر الگ ہو جاتا, یا ایک دوسرے پر چڑھ دوڑتے اور تماشا بن جاتا. سبحان اللہ عما یصفون, اللہ پاک ہے ان چیزوں سے جو تم اپنی عقل سے جوڑ کر اس کی طرف منسوب کرتے رہتے. اللہ کو تلاش کرنا ہے تو اللہ کے نبی کی تعلیمات کے مطابق اللہ کی ذات کو مانو, اس کی صفات کو مانو. اللہ کی عبادت ویسے ہوگی جیسے اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی ہے. میں آپ یا کوئی اور راستے میں کوئی بات بنا دے کہ یہ عبادت ہے, وہ نہیں ہوگی. میں کیوڑے میں گیا, کچھ عرصہ رہا وہاں, دو چار مہینے, وہ ایک الگ کہانی ہے. تو وہاں ایک کیڑے پہاڑی کے دامن میں ایک آبادی ہے, اس ساری آبادی کا نام ہی بنگلہ ہے. شاید کسی امیر آدمی نے, کیونکہ کیڑے بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے, دامن کوہ میں ہے اور سرخ چٹانیں ہیں ریت کی, تو بڑی تپتی ہیں, گرمی ہوتی, تو وہ پہاڑ ہے بڑا ساتھ اونچا, تو نصف میں تھوڑی سی میدانی جگہ ہے جو کیڑوں والوں کی ملکی ہے. وہاں کسی نے کوئی بنگلہ بنایا ہوگا امیر آدمی نے گرمیوں میں رہنے کے لیے. آہستہ آہستہ غریبوں نے بھی ساتھ گھر بنا لی, تو وہ پورا ایک گاؤں بن گیا جو گرمیوں میں تو سارا آباد ہو جاتا تھا, اور پھر کچھ لوگوں کے پاس جن کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ نیچے بھی گھر ہو اوپر بھی, انہوں نے اوپر ہی رہنا شروع, آبادی بن گئی. اسے اب بھی شاید بنگلہ ہی کہتے ہوں گے. تو وہاں ایک مولوی صاحب تھے, اس زمانے میں روپیہ بڑا وزن نہیں ہوتا تھا, بہت بھاری روپیہ ہوتا تھا. آج کل تو کوئی روپیہ گداگر بھی نہیں لیتا, تو اس زمانے میں روپیہ کی قیمت ہوتی تھی. تو وہ
دو روپے فی کس لیتے تھے اور حج پڑھا دیا کرتے تھے یہی بنگلے میں. مجھے بڑی حیرت ہوئی, میں نے کہا یار کون سا حج, یہ کیسے پڑھا؟ تو انہوں نے کہا جی کیا حج پڑھانا ہے, جو دو دو روپے دیتا جائے وہ مسجد میں بیٹھتا جائے, مولوی صاحب کے 25-30 ہو جائیں تو ان کو دو نفل پڑھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں جاتے رہا حج ہو. اس طرح عبادات نہیں ہوں گی, یہ بنگلے والا حج حج نہیں ہوگا, ویسا ہی ہوگا جیسا محمد الرسول نے تعلیم فرمائی. ہماری عجیب کمزوری یہ ہے, ہمیں جب کوئی رواج یا رسم بتاتا ہے تو ہم دلیل نہیں پوچھتے, اور کسی کو شریعت کا حکم بتاؤ تو کہتے ہیں کہاں لکھا ہے, اس کی کیا دلیل ہے؟ اور شریعت کا حکم بتایا جائے تو آج کل لوگ کہتے ہیں یہ نئی بات ہے, یعنی شریعت سے ہم اتنے دور جا چکے ہیں کہ شریعت کی بات ہمیں نئی لگتی ہے, رسومات ہمیں باپ دادا کی وراثت لگتی ہیں. رسومات سے بچو اور خالص شریعت محمد الرسول اللہ پر عمل کرو. یاد رکھو یہ چھوٹی چھوٹی رسومات فرائض واجبات کو لے ڈوبتی ہیں اور عقائد و نظریات کو لے ڈوبتی ہیں. تو فرمایا اگر بہت سے معبود ہوتے تو مخلوق کے بہت سے خالق مالک ہوتے, ہر کوئی اپنی مخلوق الگ لیے فوج بنائے کھڑا ہوتا, ایک دوسرے پر چڑھ دوڑتے. سبحان اللہ عما یصفون, اللہ ان باتوں سے پاک ہے جو تم گھڑ کر جوڑ لیتے ہو, ان سے بالاتر ہے. عالم الغیب والشہادہ, ہر چیز کو جسے تم غیب سمجھتے ہو اس کے سامنے وہ بھی حاضر ہے, جو تم حاضر سمجھتے ہو اس کے سامنے وہ بھی حاضر. تمام ظاہر اور چھپے سارے بھیدوں کو, ساری چیزوں کو, ساری باتوں کو وہ جانتا ہے. فَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ, اس کی ذات بہت بلند ہے. جو لوگ اس کی ذات یا اس کی صفات میں شرک کرتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, غلط کہتے ہیں, اس کی ذات اتنی اعلیٰ و بلند ہے کہ کوئی اس کا شریک ہو سکتا ہی نہیں. یہ ممکنات میں سے نہیں ہے کہ کوئی اس کی ذات یا اس کی صفات میں شریک ہو سکے. وَآخِرُ دَعْوَانَا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں, اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نور پور سے گزرتے ہوئے دار العرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے, جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں, اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں, ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے, نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.